خواتین و حضرات، السلام علیکم. میرا نام شہاب کرنی ہے، واشنگٹن سے میں ہمراز ٹیلی ویژن اسٹوڈیوز پہ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں. پرائم منسٹر عمران خان کا دورہ جو ہے وہ 3 دن بعد شروع ہوگا واشنگٹن میں، تو آج ہم جو بات کریں گے وہ پاکستان اور امریکہ کی جو ریلیشن شپ ہیں اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے، بڑی مختصر سی اور ٹو دا پوائنٹ. دو ٹرمز یوز ہو رہی ہیں اس دورے کے حوالے سے، ایک ہے کہ جو ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہیں ان دونوں ملکوں کی وہ ہونی چاہیے، یا اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہونی چاہیے لانگ ٹرم. تو عمران خان صاحب جو ہے بار بار اب ٹرم یوز کر رہے ہیں کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان اسٹریٹجک الائنس ہونا چاہیے، لانگ ٹرم ہونی چاہیے اور ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ نہیں ہونی چاہیے. تو ٹرانزیکشن ریلیشن شپ میں تھوڑا سا الیبوریٹ کرتا ہوں کہ خان صاحب کے ساتھ ہمارے آرمی کے جو چیف ہیں جنرل باجوہ، خبر یہ ہے کہ وہ بھی آ رہے ہیں ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ، اور ملاقاتیں ہوں گی پینٹاگون میں، سی آئی اے میں، نیشنل سیکیورٹی کونسل کے جو ایڈوائزرز ہیں ان کے ساتھ بھی. تو میرا سوال یہ ہے کہ پچھلے 60 سال میں جو بھی ان دونوں ملکوں کے درمیان ہوا ہے وہ سب ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ تھی، اور اس کے اوپر بہت سے بلنڈرز ہوئے ہیں، مسٹرسٹ کریٹ ہوا ہے دونوں ملکوں میں، اور ہم آج جس نہج پہ کھڑے ہوئے ہیں وہ بہت ہم نے ڈیمیج ہو چکا ہے ریلیشن شپ میں پاکستان کو بھی اور امریکن ٹرسٹ کو بھی، ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونیٹی ہوگی کہ اس چیز کو ریوزٹ کیا جائے اور لانگ ٹرم اسٹریٹجک ریلیشن شپ کی طرف جایا جائے بجائے ٹرانزیکشنز کی طرف، جس میں کہ مختلف سیناریوز کریٹ کر کے اس خطے میں مال بٹورا ہمارے لوگوں نے، اور خاص چاہے وہ سویلین ہوں چاہے وہ فوجی ہوں. تو دیٹ شوڈ اینڈ، ایک تو یہ پوائنٹ ہو گیا. دوسرے، اس میں پاکستانی امریکنز جو ہیں ان کا رول اب وہ بہت انہینس کر چکا ہے ان دونوں کنٹریز کے ریلیشن شپ کے حوالے سے، جو پچھلے 30 سال میں نہیں تھا. اس وقت پاکستانی امریکن ڈائسپورا پورے امریکہ میں مختلف لیولز کے اوپر بہت بڑا رول پلے کر رہے ہیں یہاں کی اکنامکس میں، کئی زاویے سے ٹیکس پیئر ہیں، بڑے سکسیزفل آئیکن رول ماڈلز ہیں، اور بہت اچھا رول پلے کر سکتے ہیں امریکن پولیٹیکل سسٹم کے تھرو ان دونوں ملکوں کے لانگ ٹرم اکنامک اپرچونیٹی اور اکنامک لنکیجز کے لیے. تو پھر آپ کے اس توسط سے اور اس ٹیلی ویژن کے توسط سے میں یہی لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس اپروچ کو جو کہ لانگ ٹرم ہو، جس میں کہ دونوں ملکوں کے پیپل ٹو پیپل ڈپلومیسی ہو، ریلیشن شپ ہو، اس کو ہمیں سپورٹ کرنا ہے، بجائے اس کے کہ یہ کچھ مفاد پرست ٹولوں کے لیے ٹرانزیکشن ریلیشن شپ ہو اور پھر کوئی نیڈ کریٹ کر کے اس خطے میں امریکنز کے لیے ان سے مال بٹورا جائے. تو دیٹ شوڈ اینڈ رائٹ ناؤ، اور ہم ایک پازیٹیو اینگل کے ساتھ منڈے سے اس اپروچ کو لیں گے اور ہم پوری سپورٹ کریں گے اگر یہ اس سوچ کے اوپر آگے جائے گا دونوں ملکوں کے تعلقات. آپ کا بہت شکریہ، انشاءاللہ بہت جلدی میں کسی اور ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گا. تھینک یو ویری مچ.